बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मामलात बहुत आगे बढ़ गए हैं और 3 रुकनी बेंच अब जिस तरह घेरे में आ गया और ख़ुद अपनी ही गलतियों की वजह से आ गया, उसकी सारी तफसील और बहुत सारे दिलचस्प नकात इस प्रोग्राम में शामिल होंगे। तो शुरू करते हैं जस्टिस बिंदयाल साहब के उस रोने से जिसका तज़किरा आप सोशल मीडिया पर छाया हुआ है, और ये एक मज़ाक़ ख़ेज़ किस्म का रोना था जिस पर फिर मज़ाक़ उड़ना ही था। और मुझे बहरहाल याद आया वो साइफ़र वाला रोना जिसमें इमरान ख़ान पिछले रमज़ान झूठ बोल रहा था स्टेज पर खड़े होकर, और ये साइफ़र मेरी हुकूमत के ख़िलाफ़ अमेरिका ने साजिश की है, और फिर वो उस पर रोया था, ख़ुद भी रोया था, और उसकी वजह से उसके सामने बैठे हुए ज़ुम्बीज़ भी रोए थे जिनके पास कोई अक्ल नाम की चीज़ तो है ही नहीं। इसलिए वो जो इमरान ख़ान अगर वो कहता है कि मामला उलट है तो तब भी वो दाद देते हैं, अगर वो कहते हैं कि मामला पलट है तब भी वो दाद देते हैं। तो इमरान ख़ान को पता था कि उसने झूठ गढ़ा है और उस गढ़े हुए झूठ पर वो रोया। इस झूठ का झूठा होना साबित हो गया, और बाद में ख़ुद इमरान ख़ान ने भी माना कि अमेरिका ने कोई साजिश नहीं की, यानी उसने अवाम को बता दिया कि मैंने झूठ बोला था और मैं इस झूठ पर रोया था, झूठा रोना रोया था। तो ये रोना होता है, मगरमच्छ का रोना भी होता है। बहरहाल बिंदयाल साहब क्यों रोए, हालांकि उन्हीं के अदालत के एक सीनियर जज जस्टिस फाइज़ ईसा वो तो नहीं रोए जब उनकी पूरी सरकार ने, पूरी फ़ौज ने, पूरी अदलिया ने मिलकर किरदार कुशी की, उन्हें टार्चर किया, उनकी बीवी को टार्चर किया, उनकी बीवी पर हमले किए, और तमाम तर झूठे इल्ज़ामात जिनका ख़ुद अदालत ने मान लिया कि सब झूठे इल्ज़ामात थे। तो उन इल्ज़ामात के बावजूद जस्टिस साहब नहीं रोए, ना उनकी बेगम रोई। ये क्यों रोए? वैसे अजीब बात है नाज़रीन कि ये जितना भी इमरानी टोला है ये सारा रोता है। आपने देखा इमरान ख़ान रोया, फवाद चौधरी रोया, शहबाज गिल रोया, आज़म सवाती रोया, शाह मोहम्मद कुरैशी रोया, सारे रोए जितने भी इनके पकड़े गए। अब जो पकड़े जा रहे हैं इनके सोशल मीडिया के, वो भी जब आते हैं तो रोते हुए आते हैं। इनका ये सारा टोला एक ही जैसी सोच रखता है, तो तर्ज़ अमल भी एक जैसा, कुछ भी नहीं हुआ होता तो और वो ये रोने लगते हैं। जबकि नवाज़ शरीफ तो कभी नहीं रोया, जिनके साथ जुल्म की कहानी 4 बरसों से जारी है। उनकी बेटी मरीम नवाज़ साहबा नहीं रोई, आसिफ जरदारी नहीं रोए, खुर्शीद शाह नहीं रोए, ख्वाजा आसिफ नहीं रोए, साद रफ़ीक नहीं रोए। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग के जितने भी लीडर गिरफ़्तार किए गए, और 3-4 लीडर, बल्कि शायद 5-6 लीडर JUI के भी गिरफ़्तार किए गए, वो भी नहीं रोए। कोई नहीं रोया, वो मोहसिन दावर भी नहीं रोया, अली वज़ीर। लेकिन मौलाना अब्दुल्ला जिनको 6-7 महीनों से गिरफ़्तार करके रखा है वो कोयटा के वाइसराय ने, सिर्फ इसलिए कि वो बलोच है, बलोचों के हकूक़ की बात करता है। वो वाइसराय कहता है मैं सारे बलोचों को अंदर कर दूँगा। वो मौलाना हिदायतुर्रहमान बलोच, वो भी नहीं रोए, कोई भी नहीं रोया। रोते हैं तो यही, कभी इमरान रोता है, कभी बिंदयाल साहब रोते हैं, कभी कोई और रोता है, कभी परवेज़ इलाही रोता है, कभी मुअन्नस इलाही रोता है। तो ये रोने वालों का टोला है जो दरअसल पूरे मुल्क को तबाह कर रहा है। मुल्क के अवाम रो रहे हैं इनके गलत फैसलों की वजह से। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। ये असल डेवलपमेंट जो हुई है कि नवाज़ शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने इस खड़के हुए 3 रुकनी बेंच को मज़ीद खड़का के रख दिया और वाज़ेह कर दिया कि इन 3 अरकान का फ़ैसला कबूल नहीं करेंगे। उनकी तकरीर के इक़्तिबासात मैं नहीं दोहराऊँगा, वो आपने सुन लिए हैं, पढ़ लिए हैं। लेकिन नुक्ते की बात यह है कि ये एक डंके की चोट पर इन्होंने ऐलान किया और हुकूमत को एक गाइडलाइन दे दी है। हुकूमत पहले ही ये फैसला कर चुकी है कि 3 रुकनी बेंच का फैसला नहीं माना जाएगा, और ये फैसला देने का मजाज ही नहीं है, क्योंकि जस्टिस काजी फाइज़ ईसा सरबराही में एक बेंच फैसले दे चुका है कि ये सुबह मोटो है वो काबिल समाअत नहीं है, और इस किस्म की तमाम केसेस की समाअत रोक दी जाए। अब यहाँ एक ब्लंडर किया बिंदयाल साहब ने। वो ब्लंडर ये किया कि काजी फाइज़ ईसा के बेंच के फ़ैसले को रजिस्ट्रार के ज़रिए गैर कानूनी करार दिलवा दिया। यानी अदालत का फ़ैसला, सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला रजिस्ट्रार एक नोटिफिकेशन के ज़रिए कलअदम करता है, तो इस पर तो तौहीन अदालत बनेगी और बनकर रहेगी। लेकिन जिसके हुक्म पर रजिस्ट्रार ने ये नोटिफिकेशन जारी किया, तो क्या उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी? ज़ाहिर है ये तौहीन अदालत का हथौड़ा अब हरकत में आएगा, और इसकी जद में रजिस्ट्रार भी आएगा, और वो भी आएंगे जिन्होंने रजिस्ट्रार से ये कहा कि वो इस किस्म का सर्कुलर जारी करे। ये बहुत बड़ा ब्लंडर इससे हुआ है। तारीख़ में कभी इसका तस्वुर भी नहीं किया जा सकता कि जज के फैसले को रजिस्ट्रार एक सर्कुलर के ज़रिए कलअदम करार दे।
تو یہ بلا ان کے گلے پڑنے والی ہے بہت بڑی، اور ان کے گلے اور بھی بلائیں پڑنے والی ہیں۔ مثلاً یہ 25 مئی کو عمران خان نے جو غنڈہ گردی کی تھی اسلام آباد میں، تو جسٹس بندیال صاحب نے عمران خان کو بچانے کی کوشش میں تمام اداروں سے رپورٹیں طلب کی۔ ان کا خیال تھا کہ رپورٹوں میں عمران خان کی بے گناہی ثابت ہو گئی، لیکن ان تمام رپورٹوں میں عمران خان کو مجرم قرار دیا گیا۔ یہ 25 مئی کی تاریخ دیکھیں اور آج کی تاریخ دیکھیں، کتنا عرصہ گزر گیا۔ وہ ساری رپورٹیں جب آ گئیں جن میں ہر رپورٹ میں عمران خان کا مجرم ہونا ثابت ہوتا تھا، تو وہ رپورٹیں جسٹس صاحب دبا کر بیٹھ گئے اور آج تک اس کیس کی دوبارہ سماعت نہیں ہوئی۔ یہ بھی انصاف ہے۔ اور پھر دوسرا وہ جو جولائی کا فیصلہ جس میں بندیال صاحب نے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب نامزد کر کے اسی رات مسلط کیا تھا اور پنجاب اسمبلی کے فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا تھا، اس فیصلے کے خلاف ایک نظر ثانی کی درخواست جمع ہوئی تھی، اس کو بھی لگ بھگ اتنی ہی مدت گزر گئی، اس کی تاریخ تک نہیں دی گئی۔ تو ناظرین یہ چیزیں بھی ان کے گلے میں پڑنے والی ہیں، اور حالیہ جو مس کنڈکٹ انہوں نے کیے ہیں وہ بھی پڑنے والے ہیں۔ بہرحال بندیال صاحب نے اس عدالت جو لگائی جس میں وہ روئے، اس میں انہوں نے کچھ ارشادات فرمائے، وہ بڑے عجیب و غریب ہیں اور معنی خیز ہے، اور اس بات کا تقاضا کرتے ہیں ان کا تفصیل سے پوسٹ مارٹم کیا جائے۔ لیکن چلیے ہم پوسٹ مارٹم نہیں کرتے، چند منٹس میں ان پر تبصرہ کرتے ہیں۔ مثلا انہوں نے کہا کہ حکومت اور پی ٹی آئی مذاکرات کرے ورنہ عدالت اپنا آئینی کردار ادا کرے گی۔ اس فکرے کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ عدالت حکومت کو حکم دے رہی ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کرے۔ کیا عدالت کسی حکومت کو مذاکرات کرنے کا حکم دے سکتی ہے؟ عدالت آئین اور قانون کے تحت اس کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ حکومت عمران خان سے مذاکرات کو مسترد کر چکی ہے اور وہ عمران خان سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتی۔ یہاں میں آپ کو ایک اطلاع دے دوں، بلکہ دو اطلاع دے دوں۔ ایک اطلاع میں نے کل کے پروگرام میں دینی تھی، وہ پھر رہ گئی۔ وہ میں نے یہ اس کے انٹرو میں کہا تھا کہ صدر صاحب نے حکومت سے کیا رابطہ کیا اور کیا جواب ملا۔ تو صدر دندان صاحب نے 3 دن پہلے حکومت سے رابطہ کیا، 3 دن پہلے کی بات ہے، کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا اکتوبر میں الیکشن آپ کروا دیں گے؟ اور بظاہر یہ سوال انہوں نے اپنی طرف سے نہیں پوچھا تھا، بلکہ عمران خان کے کہنے پر ہی پوچھا ہوگا۔ تو یہ حکومت نے جو ان کو یہ عجیب و غریب سوال کا جواب یہ دیا کہ جب اکتوبر آئے گا تو آپ دیکھ لیجئے گا۔ یعنی جیسا عجیب و غریب سوال تھا ویسا عجیب و غریب جواب سن کر دندان ساز کے تو ہوش ٹھکانے آ گئے ہوں گے، اور انہوں نے پھر عمران خان کو بھی بتا دیا ہوگا کہ یہ جواب ملا ہے حکومت سے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ یہ 3 دن پہلے کی بات ہے، اور 2 دن پہلے کی بات ہے اس نے پھر ایلچی روانہ کیے ہیں فوج کی طرف کہ مجھ سے مذاکرات کر لو، یا کم سے کم حکومت سے کہہ دو کہ وہ مجھ سے مذاکرات کر لے۔ لیکن اس کا جواب بھی انکار میں آیا۔ تفصیل بتانے کی ضرورت نہیں، اتنا ہی کافی ہے کہ وہاں سے انکار ہو گیا، اور جس کے بعد پھر اب یہ جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں، بندیال صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت عمران خان سے مذاکرات کر لے۔ کیوں بھائی حکومت مذاکرات کرے یا نہ کرے، یا سیاسی پارٹیاں مذاکرات کریں یا نہ کریں، اس میں عدالت کسی کو کیسے حکم دے سکتی ہے کہ وہ مذاکرات کرے؟ عدالت کا دائرہ کار ہی کچھ اور ہے۔ کیس تھا ایک بدنام زمانہ ڈی ایس پی کے تبادلے کے از خود نوٹس کا، اس میں سے پھر الیکشن نکل آیا، اور اس الیکشن میں سے پھر اب یہ حکومت عمران خان کے ساتھ مذاکرات کرے والا حکم نکل آیا۔ یہ عجیب و غریب بات ہے۔ دوسری بات بندیال صاحب نے اس سے بھی زیادہ عجیب کی، وہ کہا کہ جو لیڈر کل تک جیل میں تھے وہ اب قومی اسمبلی میں بیٹھ کر تقریریں کر رہے ہیں۔ اس فکرے کا کیا مطلب ہے؟ یہ کسی جج کا فکرہ ہے یا کسی سیاستدان کا فکرہ ہے، کسی لیڈر کا فکرہ ہے؟ یہی بات تو عمران خان کہتا ہے۔ اور یہ جو لیڈر جن کو یہ تانا دیا جا رہا ہے کہ وہ کل تک جیل میں تھے اب اسمبلی میں تقریریں کر رہے ہیں، تو ان لیڈروں کو عمران خان نے ہی جیل میں ڈالا تھا، ناجائز جیل میں ڈالا تھا، اور عدلیہ نے ان لوگوں کی ضمانتیں 2-2 سال تک نہیں لی تھیں۔ وہی عدلیہ، وہی عدالتیں جو عمران خان کی ضمانت پر 10 منٹ کے اندر اندر درخواست ضمانت دائر ہونے کے 10 منٹ کے اندر اندر فیصلہ کرتی ہیں۔ ضمانت بعد از گرفتاری ہو، ضمانت قبل از گرفتاری ہو، کیس معطل کرنے کا مسئلہ ہو، جو چیز عمران خان چاہے وہ کرتی ہے، عدالتیں کرتی ہیں۔ اور یہ وہی عدالتیں ہیں جو اپوزیشن کے اس وقت کی اپوزیشن کے لیڈروں کی درخواستیں 2-2 سال تک نہیں سنتی تھیں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ لیڈر جو ہوتے ہیں وہ تو سیاست میں تو یہی چلتا ہے کہ وہ جیل میں ہوتے ہیں، کبھی تقریر میں ہوتے ہیں۔ آپ کو اعتراض کس بات پر ہے؟ اس بات پر ہے کہ وہ رہا کیوں ہو گئے؟ آپ پھر حکم جاری کر دیں کہ انہیں دوبارہ گرفتار کر لیا جائے، یا اس بات پر اعتراض ہے وہ تقریریں کیوں کرتے ہیں؟
یا اس بات پر اعتراض ہے کہ تقریریں کرتے ہیں تو عمران خان پر تنقید کیوں کرتے ہیں، عمران خان کے سہولت کاروں پر تنقید کیوں کرتے ہیں، عدلیہ سے کیوں کہتے ہیں کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں۔ یہ اتنا ایک عجیب و غریب اور یعنی خود گلے اپنے بلا مول لینے والا فکرہ تھا جسٹس صاحب کا، کہ خود انہیں پھر بعد میں ترجمان کے ذریعے وضاحت کرنی پڑ گئی کہ جسٹس صاحب نے یہ نہیں کہا تھا بلکہ ان کا مقصد یہ تھا، ان کا مقصد وہ تھا۔ واللہ عالم یہ سیاق و سباق کا جھگڑا پی ٹی آئی کے گلے میں کیوں پڑا رہتا ہے۔ اور اس جو وضاحت کا جو مطلب تھا وہ خلاصہ کچھ اس طرح کا تھا کہ اگر اس طرح کے الفاظ ہیں تو وہ واپس لے رہا ہوں میں، یہ اس کا مطلب یہی مجھے سمجھ میں آیا۔ تو یہ فکرہ ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن ظاہر ہے دل کی بات تھی، باہر آ گئی کہ جسٹس صاحب جو ہیں وہ ایک سیاسی پارٹی کی طرف سے بول رہے تھے، عدلیہ کی طرف سے نہیں بول رہے تھے، اور انہوں نے خود واضح کر دیا بعد میں کہ ہم آئین اور قانون اور انصاف کو نہیں مانتے۔ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے جتنے فیصلے کیے ضمیر کے مطابق کیے اور ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ بات یہ ہے ضمیر کا جو ایک سبجیکٹو میٹر ہے، عدالت کسی بھی دنیا کی کسی بھی ملک کی عدالت یہ جو سبجیکٹو میٹر ہے وہ نہیں لیتی۔ اس لیے مثال دیتا ہوں میں آپ کو کہ ضمیر اپنا اپنا ہوتا ہے، ضمیر کی ڈیفینیشن کوئی یونیورسل نہیں ہے کہ ایک ہی ضمیر کی آواز ہوگی۔ مثلا ایک آدمی پیپلز پارٹی کا حامی ہے اور وہ زرداری یا بلاول کو یا بے نظیر صاحبہ کو یا بھٹو صاحب کو اپنا ہیرو لیڈر مانتا ہے۔ اس سے پوچھا جائے کہ تم یہ بھٹو صاحب کو لیڈر کیوں مانتے ہو، ہیرو کیوں مانتے ہو، تو وہ یہی کہے گا کہ میرے ضمیر کی آواز ہے۔ اور اگر یہی بات نواز شریف کے حامی سے پوچھی جائے کہ تم نواز شریف کو اتنا پسند کیوں کرتے ہو، تو وہ بھی یہی کہے گا کہ یہ میرے ضمیر کی آواز ہے۔ کسی سے پوچھا جائے کہ تم جے یو آئی کے اتنے حامی کیوں ہو، کہ جماعت اسلامی کے حامی اتنے کیوں ہو، تم ایم کیو ایم کے کیوں حامی ہو، تم اے این پی کے حامی کیوں ہو، تو ہر ایک آدمی یہی کہے گا کہ میرے ضمیر کی آواز ہے کہ میں اس جماعت کا ساتھ دوں۔ تو ضمیر ہمیشہ سبجیکٹو ہوتا ہے۔ اگر ضمیر سبجیکٹو نہ ہو تو اسرائیل والے یہ کبھی نہ کہیں کہ ہم جائز کارروائیاں کر رہے ہیں فلسطینیوں کے خلاف، اور مسلمان ملک یہ کبھی نہ کہیں کہ ہم فلسطینیوں پر اسرائیل کے مظالم کی مذمت کرتے ہیں۔ ایک پارٹی قتل کرتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ میں اپنے ضمیر کی آواز پر قتل کر رہی ہوں، میرا ضمیر مجھے یہ کہتا ہے، اور اگر کوئی اس قتل کے خلاف مذمت کرتا ہے، اس پر احتجاج کرتا ہے، تو وہ بھی اپنے ضمیر کے مطابق کرتا ہے۔ تو یہ فیصلہ کس کا ضمیر سچا ہے، کس کا ضمیر صحیح ہے، ضمیر کی آواز پر کس کے ضمیر کی آواز درست ہے، تو یہ فیصلہ کرتا ہے آئین اور قانون عمل کے ذریعے۔ عمل سے مراد یہ ہے کہ ایک آدمی کو حق ہے اپنی رائے رکھنے کا، عدالت اس میں یہ فیصلہ نہیں دے سکتے کہ تم اس لیڈر کو مانو، اس لیڈر کو نہ مانو۔ لیکن اگر وہ کوئی ایکشن کرتا ہے اپنے ضمیر کی آواز پر، تو پھر عدالت یہ دیکھتی ہے کہ اس کا ایکشن آئین اور قانون کے مطابق ہے یا نہیں۔ مثال کے طور پر پولیس کو امن عامہ کا بحال کرنے کا آرڈر ملتا ہے کہ بھئی جہاں جلوس نہیں نکلنا چاہیے۔ اب اس پولیس کی پارٹی میں بھی ظاہر معاشرے سے لوگ ہوتے ہیں نا، ایک پولیس کا اہلکار پی ٹی آئی کا حامی ہو سکتا ہے، دوسرا نون لیگ کا حامی ہو سکتا ہے، تیسرا پیپلز پارٹی کا حامی ہو سکتا ہے۔ لیکن جب اسے حکم مل گیا کہ تم نے اس جگہ کو کلیئر کرنا ہے، تو پھر ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس جگہ کو کلیئر کریں، اور پھر یہ مت دیکھیں کہ ان کے سامنے لاٹھیوں کی زد پر جو پارٹی ہے وہ اس کو پسند کرتے ہیں یا نہیں، کیونکہ اگر اتنا پاس ہے تو پھر آپ کو پولیس کی نوکری سے استعفیٰ دے دینا چاہیے اور ان کے ساتھ جا کر ملنا چاہیے۔ اگر آپ نے ریاست کی نوکری کی ہے تو پھر قانون پر عمل کرنا ہوگا۔ یہی عدلیہ کا معاملہ ہے کہ عدلیہ نے یہ نہیں دیکھنا ہوتا کہ ان کا لیڈر عمران خان ہے، انہوں نے عمران خان کے حق میں فیصلے دینے ہیں، بلکہ یہ دیکھنا ہے کہ عمران خان نے غنڈہ گردی کی یا نہیں، اس نے درخت جلائے کہ نہیں، اس نے عدالت کی توہین کی کہ نہیں، اس نے عدالتی حکام کو ردی میں ٹوکری میں پھاڑ کر پھینکا کہ نہیں، اس نے امن عامہ کو توڑا کہ نہیں، اس نے قانون کی خلاف ورزی کی کہ نہیں۔ تو یہ چیزیں دیکھنا ہوتی ہیں، ورنہ پھر آپ کو چاہیے تھا کہ 9 اپریل کی رات عدالت نہ لگاتے، بلکہ لگاتے تو یہ کہتے کہ قاسم سوری نے جو فیصلہ کیا ہے وہ درست ہے، تحریک عدم اعتماد کو ہم بھی ناجائز قرار دیتے ہیں، کیونکہ عمران خان کو آپ اپنا لیڈر مان چکے ہیں اپنے عمل سے، اپنے قول و فعل سے۔ وہ کہتا ہے امر بالمعروف، تو آپ بھی اپنے خطبہ میں امر بالمعروف کی بات کرتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ یہ لیڈر
कौमी असम्बली में तकरीरें करते हैं, इनको जेल में होना चाहिए। आप भी वही बात कहते हैं कि ये कल तक जेल में थे, आज तकरीरें करते हैं। तो आपने कहा कि हम ज़मीर के मुताबिक फ़ैसला देंगे, मतलब ये है कि आइन और कानून और इंसाफ के मुताबिक फ़ैसले नहीं देंगे, ये आपका ऐलान है। अगर ये आपका ऐलान है तो फिर कौम का भी ऐलान है कि फिर हम आपको नहीं मानते। और यही बात नवाज शरीफ साहब ने अपनी लंदन की ताज़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस में की और उनको पूरी तफसील से खोल कर बताया कि ये जज कौन है, किस तरह के। उन्होंने साफ कह दिया कि इस 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला हम नहीं मानेंगे और कौम इन लोगों के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाए जो मुल्क के मुस्तकबिल से खेल रहे हैं। सिर्फ इमरान खान अपने क्रश या अपनी अहल खाना के क्रश इमरान खान को बचाने के लिए, उसे हुकूमत में दोबारा लाने के लिए, उसे इलेक्शन जितवाने के लिए। फिर चीफ साहब ने कहा कि 8 अक्टूबर की तारीख क्यों है, 8 सितंबर की तारीख क्यों नहीं है। ये भी दिल की बात थी जो अंदर आ गई। इसलिए इसका मतलब ये है कि अगर हुकूमत 8 सितंबर की तारीख का ऐलान कर दे तो फिर जज साहब को मंजूर होगा, इसलिए कि उस वक्त चीफ साहब वही होंगे और वो इमरान खान को उनकी मर्ज़ी के रिजल्ट लेकर देंगे। अब हम तो यही समझते हैं, यही परसेप्शन है कि अगर 8 अक्टूबर क्यों, 8 सितंबर क्यों नहीं, तो जवाब ये भी है कि 8 सितंबर क्यों, 8 अक्टूबर क्यों नहीं। तो बात यह है कि इन्होंने अपने गिरद खुद घेरा तंग किया है। ये ख़ास तौर पर जो रजिस्ट्रार साहब ने एक हमाकत की है, बहुत बड़ी हमाकत की है, ब्लंडर किया है, ये इसके भी गले पड़ने वाला है और इसके साथियों के गले भी पड़ने वाला है। और हुकूमत अपने इस फैसले पर कायम है कि वो इन गैर आइनी बेंच का, ये गैर आइनी बेंच है, ये गैर कानूनी बेंच है, इसलिए कि काजी फाइज ईसा की सदारत में 2 रुकनी बेंच फैसला दे चुका है। तो नाज़रीन, इसका नतीजा ये भी निकला कि आपने देखा कि 5 रुकनी बेंच टूटा तो 5वां दोबारा मुतबादिल जज नहीं दिया, हालांकि वो दे सकते थे, नए सिरे से तश्कील कर सकते थे। 4 रुकनी पर गुजारा किया कि इसी से कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे। उस 4 रुकनी में से भी चौथा निकल गया, यानी जस्टिस मंदोखेल साहब निकल गए, पहले जस्टिस अमीन साहब निकले, तो फिर ये अब 3 पर गुजारा कर रहे हैं। तो सवाल आप भी पूछते हैं, हर आदमी पूछता है कि ये 3 ही क्यों, चौथा या 5वां क्यों नहीं। तो नाज़रीन, इसमें भी खबर है। खबर ये है कि काजी फाइज ईसा के बेंच के फैसले के बाद अब हर जज सिवाय वो ट्रका वाली सरकार के डरा हुआ है कि अगर हम इस बेंच में बैठे तो तौहीन अदालत हम पर भी लगेगी। यही वजह है कि उन्होंने फिर बंदियाल साहब ने 3 पर गुजारा करने का फैसला किया है। ये उनकी बहुत बड़ी शिकस्त है। जब से ये चीफ साहब बने हैं, उनकी ये सबसे बड़ी शिकस्त ये है, इस फैसले का ऐलान करना कि 3 रुकनी बेंच ही फैसला करेगा। ये उनका ऐलान शिकस्त है कि उन्हें अब बेंच में तीसरा, चौथा, 5वां रुकन दस्तयाब नहीं हो रहा। ट्रकों वाली सरकार दस्तयाब हो सकती है, लेकिन वो फ़िलहाल उसको नज़रअंदाज कर रहे हैं कि क्योंकि इस पर उन्होंने बहुत कुछ उन्हें सुनने को मिला है। और अगरचे उन्होंने ये भी कहा कि मैंने ट्रकों वाली सरकार को अपने साथ इसलिए बिठाया कि हुकूमत को एक खामोश पैगाम देना था। हुकूमत को क्या खामोश पैगाम देना था? पूरा मुल्क इस ट्रका वाले सरकार पर तोय लानत कर रहा है। तो आप ये बताना चाहते थे हुकूमत को खामोश पैगाम, फिर क्या मतलब था सिवाय इसके कि आप करप्ट जजों की हमायत कर रहे हैं, आप करप्शन के हामी हैं, आप करप्शन पर किसी जज के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करना चाहते। आपके सिर्फ यही नहीं, 2 दूसरे जज जो हैं, मुनीब साहब जो हैं और वो एजाज साहब जो हैं, इनके ख़िलाफ़ भी बहुत सारी बातें हो रही हैं। बहुत सारा मवाद हुकूमत के पास मौजूद है। हुकूमत उन्हें तेज़ी से कार्रवाई नहीं करना चाहती क्योंकि इससे मामला तेज़ हो जाएगा, जिससे हुकूमत बचना चाहती है। लेकिन हुकूमत अपनी गेम, अपनी दिफाई गेम, मुल्क और आइन के तहफ़्फ़ुज़ की गेम एक सलीके से, एक स्ट्रेटजी से लड़ रही है, जिसमें मेरा ख़्याल है कि जरदारी साहब के बताए हुए मशवरे भी शामिल हैं कि कौन सा हथियार किस वक्त चलाना है, कौन सा पत्ता किस वक्त निकालना है, कौन सी टेप किस वक्त लीक करनी है, कौन सा एक्शन किस वक्त करना है। ये सारा सोच समझ कर आहिस्ता आहिस्ता मामलात को एक तूफ़ानी शक्ल दिए बग़ैर ये मामला निपटाना है, और वो निपटा लेगी। तो जज साहब जो हैं वो चाहते हैं कि ये मामला तूफ़ानी हो। वो पीर को अब समाअत करेंगे और समाअत में जो फ़ैसला देंगे, अगर उन्होंने इसी रोज़ दे दिया या अगले रोज़ दे दिया, जब भी दिया, तो वो फ़ैसला फ़ौरन ही हुकूमत की तरफ से उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाएगा। फिर इन 3 रुकनी बेंच के पास क्या चाराकार रहेगा। और इस सिलसिले में तो लोग सज्जाद अली शाह केस की मिसालें भी दे रहे हैं। इस पर इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में कुछ थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। ये क्या वाक़या था और क्या वाकई अदालत पर हमला हुआ था, जिस तरह का प्रोपेगेंडा किया जाता है।
یا محض ایک شور شرابے کا مسئلہ تھا، احتجاج کا مسئلہ تھا یہ، اور اس میں حق پر کون تھا اور گیم کیا تھی، یہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کچھ پیش کروں گا۔ تو ناظرین، یہ اس وقت کی صورتحال ہے کہ محاورہ یاد آتا ہے کہ جب کسی کی شامت آتی ہے تو خدا اس کی مت مار دیتا ہے۔ تو یہ 3 رکنی بینچ نے جو کچھ کیا ہے، یہ اس کہاوت یا محاورے کی ایک کامیاب تازہ ترین شکل ہے جو ہمارے سامنے آئی ہے۔ اور نواز شریف نے جو اعلان کیا دبنگ قسم کا، اس نے مسئلہ سارا واضح کر دیا ہے کہ اب اونٹ کس کروٹ بیٹھنے والا ہے۔ تو ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔